پیارے دوست غلام مرتضیٰ جا مہمان ہو اللہ تبارک و تعالی تم سبنی کے شاد و آباد کرے آمین شادی جی موسم شادی جو تقریبا تھوڑو شریعت میں شادی جا چھا حکم ہیں تاں کے کچھ بدھن چاہیں شریعت اساں کے چھاتی سکھارے مدینے ارو سائیں اساں کے چھاتو سکھارے شادی کیاں کجے شادی کی ریتوں رسموں رواج جکے اساں وٹ آہن اوے اساں جا پنجا ٹھائے لین پر قران اساں کے چھاتو سکھارے تھوڑو دھیان سان مجھے نصیحت بدھ جو اللہ کلو تے کچھ نہ کچھ ضرور کرائے موٹے نہ سبحان اللہ شادی بھی تھی ویندی نکاح بھی تھی ویندو بھلا کچھ شریعت جو گالیوں سیکھی وٹھو قران مجید فرقان حمید سورۃ روم آیت نمبر 21 میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمایو وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكِنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمایو تا ایہا اساں رب جے قدرت مجا ہکڑی نشانیاں جو رب تہاں جی جانن مجا تہاں جا جوڑا بڑھایا مرب جی یا آیت و نشانیاں جیئے آسمان میں تارا ہیں آسمانا زمین ہیں مانو رسندو عدل ہیڈو آسمان کیاں بیٹھوا یہ جی اللہ جی نشانی آ سج اللہ جی نشانی آ سج ابرے تو اوندے ہلی دی ونے ہلی وری سج لہے تو اوندے اچھی دی ونے ہلی رات کیاں دی تے ڈی کیاں تو تے عقل وارن جلا نشانی آ اللہ تبارک و تعالی فرمایو تے جی آسمان زمین تا جلا نشانی ہن مو رب جو تی تا جو گھر واریو تواں جا جوڑ مو اللہ جو آیت تھو نشانی تھو این آیتوں یہ نشانیوں مو ہن لائے ٹھائیوں ہیں تا انہیں آیتوں مجھاں انہیں گھرواری مجھاں لتسکنوں الیہا تاں سکون حاصل کرو اللہ تبارک و تعالی جوڑا ہن لائے ٹھایا تا دنیا جو نظام سکون وارو گئے منتشر نہ رہے این اللہ تبارک و تعالی فرمایو وجعل بينكم موده اي الله تبارك وتعالى تہاں جے ان جوڑن کے ایک بے میں محبت دلن میں داخل کیا انن جوڑن جی ایک بے میں اللہ تبارک وتعالى جے طرفاں محبت داخل کی وئی ورحمت انن جے وچ میں اللہ تعالی رحمت اب داخل کی ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون ایہ جے کا نشانیاں یہ مانن جے لائے اللہ جی وڈی نشانیاں جے کرے غور ہی فکر ہن تھورو انہیں آیت سگوری جو ترجمہ بدھایو رب تو فرمائے تا مو اللہ تہاں جے لائے پنجو نشانی بنائے گھر وارن کے زالن کے مو اللہ تہاں جے لائے نشانی طور بنائے ہن حساب لگایو مرد جی اللہ تعالی جسامت جدا ٹھائی عورت جی جسامت جدا ہوا انسان مرد بڑا وزن کھڑی سگے تو اللہ تعالیٰ انہیں کے طاقت وارو کہے ہوا بنین جا کمکار کرے سگے تو سجو ڈی پیا آوی سارا ہر حلائن کو کے نمل کی ہیں کی تے کی ہیں ایں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں ساگے ہی جسم مجا مری عورت اٹھائیا تو عورت جو اللہ تعالیٰ جسمانی قوت جدا رکھیا مرد وانگر نہ ہے عورت عورت جو جسم روپ رنگ اتن ویہن اللہ آخری میں فرما تو انہیں جوڑن میں انہیں جے اندر متان جلا نشانی رکھیا جے کرے تاں کے فکر ہو جے سوچ ہو جے تاں انہیں شریف کے تصیب مربت ہی پہنچی ہوئی ہن اللہ تبارک و تعالی سال کے جدا ٹھایو حیات آدم مان حضرت اما ہوا حضرت سیدنا آدم علیہ السلام مٹھائی ایں آدم ایں ہوا منجاں سجی دنیا جو جوڑ اللہ تعالی ٹھایو سجی کائنات دی خلقت اللہ تعالی فرمائی پر حضرت سیدہ بی بی ہوا سائن حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام ماں ٹھائی انہ جو ٹھہن جو عجیب
حدیثن میں باقی بیان تو اچھے کہ حضرت سیدنا آدم علیہ السلام جنت میں ہوئے اللہ تبارک و تعالی فرمائے تو جنت جا ہے محل تنجے لا ماڑی تنجے لا ورن تنجے لا بنگلہ تنجے لا جنت جو تھی چھا کچھ نہ ہوں دو جنت اللہ جے کا ٹھائی ہے انسانن جے لا تاں چھاتا سمجھو تو جے کا اللہ تبارک و تعالی دنیا کا ستر بھیرا ودھیک ہے اللہ تعالی جنت کے سونو بنائے گا سو جنمل جنت میں حضرت آدم علیہ السلام آیا تو جنت میں اٹھنی رہا جو زندگی گزری کچھ نہیں تھا کو حضرت آدم علیہ السلام ہگڑی اوبان کو تھو بیٹھو جنت میں اوبانو تھی وے ہی رکھو اللہ تبارک و تعالی جے طرفا حکم بھی اس تو آدم اے جنت جا میوا تھئی گھر تھئی اے محل ماڑیو تھئی سب تو جلا ہے نا تو چھو اداس بیٹھو ہی تھو عرض کی مجا مولا جنت میں سب کچھ ٹھایو تھئی ہر شے آ ہر نعمت آ پر مجا مولا ماں جنت میں ڈساں تو ہر کنجا تو جوڑ جوڑیا ہے نا پر مو آدم جو جوڑ تو نہ اٹھائے وعلیکم السلام اچھو ابا اچھو عرض کہیں دا مجا مولا تو ہر شے جا جوڑ جوڑیا ہے نا پر مو آدم جو جوڑ ماں نظر نہ تو اچھے ہانے اندازو لگایا تو رہے وہ جنت میں پیو قرآن میں اللہ تعالیٰ تو فرمائے جو کو خیال ہی دو نا اللہ تعالیٰ جنت میں یہ کرے چھرے چھرے ایوڑا مانو سوچی دو تو اللہ تعالیٰ مجھے ہی رتازو کو گوشت ہو جے پکیے جو گوشت ہو جے خیال کندو وہ پکی اوڈا مدو ویندو وہ نجلہ کٹ جی بھنج جی تر جی سامو جے پہنے رکو خیال کندو میں وہ کھائیں دو چندو دے ون میں امبل لڑکیا پہن چندو یو کھاواں تو وہ ٹاری اگیا چے بیہن دسو نگا پڑ پہ آئی کھائیں دو دا وہ ٹاری اگیا سوری ہی جی خیال کندو تی رب جنت میں کرے دی دو آنے حضرت آدم ہیڑی ولی جگہ تے خوشنواری جگہ تے رہے پہ پر انہیں مالب اداس کرتے سمجھے میں آیا یا نہ آیا ہماری گال شاید نہ تھا سمجھے یہ بھی ولی نعمت نواری جگہ دنیا میں جکے بلا نعمت اٹھائی ہوئی جو کچھ نعمت اٹھا سمجھو تھا نہ آئے وہ سب جو سب اللہ جنت میں رکھائی ہوئی جو کچھ انسان جے بھلائی واری شے آ جہاں شے انسان کے چاہت وا وہ سب جا سب اللہ جنت میں رکھائی ہوئی پر سچی چاہت ملن جے باوجود آدم علیہ السلام اداس ہوئی اللہ فرماتا چھو بان کو بیٹھو ہی عرض کی مولا سب بریا جوڑ جوڑیا تھی مکھی اکیلو گئے تھی حضرت سیدنا آدم علیہ السلام نے اللہ ننڈر مسلط کی جنت میں ننڈر نہ ہے پر حضرت آدم نے اللہ تعالیٰ انہیں مالا ننڈر مسلط کی اکھ لگی اس وہ انہیں جی کھاپی پاسراتی ماں اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت بی بی ہوا کے تخلیق کی حضرت بی بی ہوا کے پیدا کرے جن ملے ننڈر ماں آدم اٹھیو تو عالم صبور آدھا فرمائے حدیث ان میں اچھے دو تو حضرت بی بی ہوا ایڈو حسن ہو جو جنت جی ستر حورن کے گلد کجے انہیں کام بدھی کام ہوا کے حسن جنت جی حورن ایڈیو حسین ہیں جو انہیں دے دند جی رگو چوٹی ظاہر تھی دیا تو ہر طرف نور جا تجلہ تھی دیا سائن جندہ فرمائیں کہ جنت جی حور جو حسن اترو آ جو ستر پردن میں انہیں جو جسم ڈھکے گا پر انہیں ماں تھوڑو برگو ذرو ظاہر تھی دو تو انہیں جے جسم ماں نور اللہ تعالیٰ ظاہر کر دو انہیں حسین ہے پر انہیں ستر حوروں میں ہکڑے پاسے اما ہوا انہوں نے کہا دی گا ہیڈی حسین محجبین جنت میں جو بی بی ہوا جو ڈٹھائیں حضرت آدم علیہ السلام پاس لیتے انہیں دے ونجن لگو اللہ جی طرف آمور تیستا آدم ترس تکڑ نہ کر تکڑو نہ مجھ او جے کا تکڑ آدم علیہ السلام اتے کئی اجنیاں تا انسان میں وہ تکڑ اللہ تعالیٰ شامل کرے چلے پوجری ملے حضرت آدم علیہ السلام اما ہوا کے ڈٹھو تو رب کریم فرمائے ترس
جو نکاح تھی حضرت آدم ای اما ہوا جو نکاح حضرت جبریل امین پڑھائے جنت میں پڑھائی جڑی مل نکاح تھیو نکاح میں حق مہر لازم ہوندو نکاح میں حق مہر لازم ہوندو جے کدی اساں میں چاہے جو ہیر فقیر کے چے مجو یو حق مہر دیندو کہ ہاں سن گھوٹ معاف کرائے وٹھو نکاح میں حق مہر لازم ہوندو زال کھڑی معاف کرے تو وہ بھی گالا ہنے وہ مرس وچارو باو بدلو ظاہری گالا باقی یہ شریعت میں اخلاق میں حق نہ ہے تو کو معاف کرائے مانو جو حق کو تو پہری پنجو نکاح واری زال کے حق مہر ادا کرے حضرت آدم علیہ السلام کا رب پوچھو حضرت جبریل پوچھو تو صحیح حق مہر چھا دی گئے تو اللہ کی عرض کی مجا مولا ماں بھی تجو ہوا بھی تجی جنت بھی تجی موٹ آہے چھا جب ہوا کے حق مہر میں دیا اللہ تبارک و تعالی فرماستا آدم یہ کر جو مجھے نبی ملچے محمد کریم دے درود پڑھ تو مدینے والے سائیں تے جو درود پڑھے وہ درود انہیں آدم ہی ہوا کے ملائن وارو حق مہر بن جی پیو سبحان اللہ جڑی مل حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جو نکاح تھیو تے بی بی ہوا کے چیں ہلیا ہڈیا ویجو اچ بی بی چس تے نہ تو اچ مودے اللہ بی بی سائیں کے چیں تے تو ہلیا مودے تے بی بی سائیں سن نہ ماں نہیں دس تو پان اچ تو حضرت آدم اٹھی اما ہوا دے ویو ایو آدم جو ونجن اج دیہ تائیں انسانن میں ایہاں جو گھوٹ کوار دے گھوٹ سیڑ جی ویندو جنے وٹھی ویندا ہے کوار کدے لپن کے کون کھڑائی دیا یہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام دی سنت ہے سبحان اللہ ہنے رب کریم فرماتا مو رب یہ زالو تاں جے سکون واری اٹھائی ہنے آدم علیہ السلام جنت میں رہو پیو سب نعمتوں ہوئیس سب انعام ہوئیس پر سکون تلے ملے سے جنے اللہ تعالیٰ اما ہوا ہونا کے دنی نکاح میں آئی زالواری تھی زالوارو تھیو پٹر انسان وا سجو دین کم کار کرے تھے سجو دین مختلف مسئلہ ہیں پریشانیوں ہر انسان کے پانجا کفا ہے ہر کو کہ مسئلے میں کو کہ مسئلے میں ہر کو پریشان ہے سو جدیں دنیا جا کم کار مانو تھک جی پونا گھر ایندا ہیں تے گھر واری اللہ تبارک و تعالی انہیں کے ان طرح سا دنیا جو تھک جی پوندو تے متھے کے بھیڑا وئی دیندس گھر واری وٹ ایندو تے تھکل ہوندو اللہ تعالی انہیں کے اڑو روح میں رحم ودوا جو گھر میں ایندے تے مانی تھئی پئی ہوندی مانی کھڑی کھارائیندی تھکل ہوندے زور دیندی کپڑا میرا ہوندا تے دھوئی پارائیندی یا رحمت بنی دے وچ میں حالانکہ زال کے تاں یہ دسو نا تے زال وارو قبیلو جدا مرد وارو قبیلو گھوٹ وارو قبیلو جدا مثال اکڑو جتو ان ائی بیا وری بی کا دھاری قوم وا اکڑا چانڈیا اکڑا جتو ان قبیلا ہو بو قبیلو جدا ہو بو جدا پر جن مر شادی تھیندی آ تے گھوٹ ای کوار اک دے میں ہی تھی ویندا ان جو اک دے میں جھیڑا بو کن جھگڑا بو کن پر اک بے گا سرندی کون یا جگہ محبت ہوندی آ بن قبیلن کے گنڈھن واری بن گھرن کے گنڈھن واری کدے کدے کی تھیندو آ جو دشمنیوں تھی پوندی مانن میں اک بے میں خاندانن میں دشمنیوں تھی پوندی کو دشمنی میں اک بے میں نکاح کرائے چھڑی جائے اوے نکاح واری کدے کدے کی تھیندو آ جو دشمن خاندانن کے گڈائے گنڈے ایڑو پنج پن میں محبت وارو کرے چھن وجن کھیر گنڈ تھی سبحان اللہ نکاح ایڑی شے آ جکا انسان کے تسکین دین واری ہے سکون دین واری ہے ڈپریشن جو مریض ہو جائے کیڑو بھی مریض ہو جائے جے نکاح میں آیو اللہ تعالی ان کے جلدی سکون وارو بنائے چھو چھو جو قران کدی غلط نہ تو گلائے سی ائی مدینے والے سائیں فرمایو ہن اساں وٹ چاہے جو شادی کندا تے
انسان اسان جو ماحول اسان جو معاشرو جکو تاں وٹ آئے الے نہ آئے پر ما پنجے ماتلی والے پاسے جو گل کیا اسان وٹ چھا ہے جو گھوٹ بھلی ننڈڑو ہو جائے تا ایک بے جو چھوکری بھی ننڈڑی آ چھورو بھی ننڈڑو آ ایک بے جو نکاح کرائے چھا ایک بے میں شادی کرائے جنا پاپ پیو لالو ان جو نکاح کرائے چھا سمانے چھوکرا ودا تھے نا کون زال کے مرس وڑے نا مرس کے زال وڑے چھو جو ننڈا پنڈا نکاح تھی آ بابا آنے وری بڑڑا جو کے تھیا میں کمی ٹوڑا جو یو میرے باپ بے دی میرے بابے دی زبان تھلے ہن میں کیا کراں تاں وٹا اے لے نائ پر اساں وٹا اے بچپن جو نکاح تھی اے بابا ہن یہ لوہ تے لکیر میرے بابے دا کم ہے بس گل ختم تھی گئی پر مدینے والے سائیں مجھے لج پال نبی ہے اے جے کوئی سکون والی زندگی جے کو اللہ سکون فرمایا نا سکون ایندو مرد عورت کے اللہ تعالی سکون وارو بنائیندو سکون کی ایندو مدینے والے سائیں لج پال نبی کا ودیق کائنات میں کو بھلو انسان ہے کو ائی مدینے والے سائیں مجھے لج پال نبی جے بچڑن جڑو دنیا میں کہ جو بچو ہے محبوب جے گھرانے جڑو کہ جو گھرانو کونے محبوب جی ذات جڑی کہ جی ذات نہ ہے پر مدینے والے سائیں جے مل پانی نیانی اما فاطمہ الزہرا جو نکاح کرایو تھوڑا دھیان سا بجو جے مل مدینے والے سائیں اما فاطمہ الزہرا جو نکاح کرایو تے مجھا بھائیرو مجھا عزیزو دل جے کنن سا مجھی گال مجھی نصیحت بدھو مدینے والے سائیں جے مل اما فاطمہ الزہرا جو جو نکاح تھیو تے ارشن تا اللہ تعالی اکڑو سائے رنگ دے کپڑے میں اکڑو کاغذ جو ٹکڑو لاتھو انہ میں لکھلو تا علی ای فاطمہ جو نکاح اللہ دے طرفا منظور تھی اللہ آسمان دا امر تھیو تا علی ای فاطمہ جو نکاح تھیو آسمان دا حکم ملیو اللہ حکم کیو پر مدینے والے سائیں پانجی ویجھڑی قرابت دار اکڑی عورت ہوئی غالبن بی بی ام ایمن ہوئی یا بی کار بی بی سائن ہوئی انہیں گے فرمایا نا کہ مجھے فاطمہ جی اممہ وفات کرے ہوئے آنے تو انہیں جی اممہ ہی تو وڈڑی ہی تو ہی کر جو ونی مجھے فاطمہ کا پچھا کر اللی ڈاڑو بھلو مکہ ونے تو پچھا کری زتا قبول اتھس جے چاہت اتھس اللی ونے ستو تو کو مگال کے سوریا آنے مدینہ رسائیں پر جی نیانی کا پچھے دو اساں وٹ مانو نیانی کا پچھن کے آر محسوس کردا ہے بھائی کو پچھاں گھر والے کو پچھاں میں ہاتھ دی تے بس ختم گال ختم مدینے والے سائیں دا تو بھلو کونی ماں بھلو کونا پر مدینے والے سائیں پنی نیانی دا پچھن چلا اکڑی بی بی سائیں جو مان او وہی بنی بی بی فاطمہ کا پچھیں بی بی سائیں ہاتھ وری بن محبوب کریم نے فرمایا تو نہ انیا ترس وری بی بی سائیں جو تیر موکلے وری وہ وہی پوچھی آئی انہیں کے بی بی سائیں ہا گئی حالانکہ اللہ جو امر تھے لو محبوب وری وری تھا پوچھے آخر پان کریم حلی لیا اما فاطمہ وٹ علی جو فاطمہ مجھو سوٹ سکس نڈبن کا وٹی مجھے اکشن جو گیا جوان تھے وا مکہ ڈاڑھو بڑھے تو ڈاڑھو بھلو آ چاہیں تو میں تم جو انہیں سا نکاح کرایا پچھا جدا کرایا نا پان جدا پچھا کہے ہن جے مل بی بی سائن ہا کئی او وری حضرت علی دے ویا اول مائی کا پچھا کجے شریعت جو طریقت جو سنت طریقو ایو اول چھوکری کا پوچھو او چھوکرے کا پوچھو تا بابا ہی کہیں تھا تو کے بڑے تھے نہ تھے بڑے جے مل بی بی سائن ہا کئی او سائیں کریم ویا تکی دا کون پیا سبحان اللہ سبحان اللہ نمان چاہیو تو نکاح پڑی دعا کرنا بھولی تو جو شادی جا حکم ہماری شادی داری جگہ ہوتے ہے وری عام تر جگہ دے تقریر نہ کی سکتے ہے معاملہ وری ہنر میں فلن میں تھی ہے حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا وٹ پان کریم ویا پوچھا کین آخری میں سائیں کریم جن مل پوری طرح تسکین تھی گئی پوری طرح سا سائیں کریم کے پک تھی گئی او حضرت علی کے گھرایا فرمایا علی مونجی نیانی فاطمہ ہاں جوان تھی ویا سو ما چاہیا تو تے کہ تجھے عقد میں دیا تجھے نکاح میں دیا تو کھے پسند ہو جے تپو
اسامب ڈالت تے کنیو حضرت علی عرض کی یا رسول اللہ انہی کا ودی کا کیڑی سعادت ہے جمعہ تہا سنگن جی پما انہی کا ودی کا کیڑی عزت دنیا میں تھی دی وہ حضرت علی بہا کئی اما خاتون اطہر بہا کئی وہ سائن کریمن فرماتا علی ہاں یہ کر جو ون پیسا تھی یا رسول اللہ بیو تک کچھ کو نے یہ ڈھال ہوا جنگ جا اوزار ہے سائن کریمن فرماتا یہ کھڑی ونی کے ہٹ گروی رکھے انہیں گا پیسا وٹی وہ گروی رکھے حضرت مولا علی اور سامان جو کو ہوئے ہو وہ ڈئی انہیں ماں کچھ جگہ پیسا ملس کھڑی آئے ہو فرمائے دہانے ہن ماں بکر وٹ انہیں گے زبا کر آئیں حق مہر نہیں جائیں ہن ماں تو سب کچھ انہیں مجھا کر جائیں وہ حضرت مولا علی شیر جلی جی جگہ شادی تھی انہیں میں سب کچھ شادی جو خرچ گھوٹ گئے اتے وری ایک لوگ یوں مسئلہ ہوا اساں وٹ چاہے جو جنمل گھوٹ پرن بوانا بٹی لسٹ لکھنا ہے اساں جی سندھین میں یہ الحمدللہ گھٹ عادت ہے پنجاب والے پاس ڈاڈی ہے چاکر نائن جو کوار وارن کے لکھی دینا ہے بابا گھوٹ کے موٹر سیکل کھپے اساں کے پیتی کھپے اساں کے نازن سون بکھپے اساں کے پندرہ کھٹوں کھپن گھوٹ وارن جے طرف ہاں یہ انہوں کے کوار آرن کے چاہیو بھی لوا لسٹ چاہے جنہیں دا بابا ہی ہے یہ شئے اساں کے کھپے یاد رکھو یا صحیح گال میں یا شریعت جے منافی گال مدینہ رسائی نے کہا منع کہو حضرت مولا علی شیر خدا کے فرمائے تو تو خرچ کر تاں تا قیامت تا سب نہیں کہ خبر پوے تو گھوٹ خرچ کرنا ہے شادی ہے جو وہ حضرت مولا علی شیر جلی گوشت پکر کٹھو ویو وری انہیں میں ایک سکو گوشت تھے وہ کچھ رب اٹھائی وئی اچھا کپڑا بچھائے یہ چادر بچھائے لہا یہ اچھا کپڑا بچھائے انہیں تے دسترخوان لگائے ہوئے وہ اسا دیدا چن اسا آیا سی سب نوا کپڑا پائے سب سفرا پائے آیا سی انہن اچھن کپڑن تے سائیں کریم اسا کے ویہاریو ائی نکاح تقریب تھی کو آخری میں جن کھادو کھرایو ایڑی بھلی شادی تھی جو کائنات میں اسا کدے بھی ایڑی بھلی شادی کین جی نہ ڈٹھی سبحان اللہ ہنے مدینہ رے سائیں پانجی میانی دے جو کو ڈاج دنو تاں سبنی کے خبر آ پڑھے لو لکھے لائے ہو کھجور جی خبر وارا میانا دنا کھجور جی خبر بھرے لو گادے لو دنو اکڑو کھجو کاٹھ جو پیالو ہو وہ دنو مسلمانی آسان اللہ تعالیٰ دنو تھا جو کو جائے ہوں بسم اللہ کرے شادی کرے اساں وٹ چاہے جو او بابا پہلے گھر ٹھہرائی رہی گھر ٹھندو انہی کا پو سائیں چھوکرو او نل جدس نوکری وارو تھے کاروبار وارو تھے وری اللہ تاں جو بھلو کرے بس گھنا جھنجھٹ ہے تاں پنج پان کے دسو ماں پنج قوم قبیلے کے تو دسن تاں پنج پان کے دسو مسلمانی آسا سائیں کریم منوڑ جو کچھ ہوئیو پنج میانی کے داجے میں دینے گھنیوں ٹرکوں کون بھائیں سامان دینے وڈا ٹرالر بھرے کون موکلے جو کچھ ہوئیو جو حال ہوئیو نکاح تھیو وہ نکاح جڑے تھیو تو مولا علی جڑے جوان سا جو نکاح تھیو تو اللہ وری سنت طریقے ہے نکاح سا اہڑی برکت جنی جو قرآن میں رب فرمائے مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ اللہ یبغیان حضرت مولا علی علیہ امام فاطمہ تو زہرا جن مل وے جاتا تے رب فرمایا تو سمندر گھر جی پیا ایکڑو عفت جو سمندر ہو ایکڑو وری ہی شجاعت جو سمندر پان میں جن مل ملیا تے لولو المرجان انہ ما اللہ تعالی موتی مرجان انہ ما پیدا کیا امام حسن جیڑا امام حسین جیڑا بچڑا شہزادہ پیدا سبحان اللہ سنت وارو نکاح تے تے انہی میں بچہ بھی بھلا پیدا تھا تے ائی بچہ بھی اڑا جو مدینہ ارے سائیں فرما تو حسن ائی حسین جنت دے جمالن جا سبحان اللہ کیڑی وڈی عزت وا مدینہ ارے سائیں دے بچن وارو طریقو اساں کے وٹھن کھپے محبوب جو طریقو بھلوا اساں وٹ چاہے جو
او شادی تھیندی ای او گائنے کی دھرائی اللہ اللہ کے سمجھن آرو سائیں ہر کوئی دو پیسن جی تھئی کھنی دو اونے تے لٹائیں دا ایک بے کے ایک کارن لا شادی با او قبلہ مرشد کریم منجا حادی رہبر ایکڑو واقعہ بدائیں نا شادی تھی ہکڑی سو وانی پوچھن تے اساں جی جی اساں وٹا وانی پوچھن دا کہ عالم اگر نہ پوچھن دا جی جوان دی یا پٹ جوان دی تے کیہ شادی شادی کرایو اساں وٹا مانو نی پوچھدا او جکا 80 سال دی پوڑی ہوندی اما تو تے دس یو شادی کیویں تھی سی سو مائی جدا با تو لکھا سوا تے شادی تھی سی بول سو ونجن پیا عبد اللہ ری کے وٹھی او اٹھ گادے جو ٹائر جو ٹکڑو تے سدھو انی سب ہٹ گریا اون جی عبد اللہ ری دی بیچارے جی ماں بھجی تے پوڑی بھی جی ابا وارا کرے ڈونکا تے مار شادی دا کھانا خراب کر چھڑی انہاں تے بیو کچھ بولو جما او نہ تو جما دو لگا سوا شادی نہ تھی مدینے والے سائیں لجپال نبی پانے بچڑن جی جکا شادی کرائی یا بھلی شادی تے ای آئی نہ مدینے والے سائیں کے تعالی سب کچھ دینو نہ جے محبوب چاہے نا تے جنت محبوب دے ہتھ میں سائیں کریم اللہ تبارک و تعالی فرمایا انما انا قاسم و قازن والله یوتی خزانہ اللہ جاہن سب شیوں اللہ جو ہے نا بندن وارو ہتھ مو محمد جو خزانن جو کنجو مو اللہ تعالی محمد کریم کے اللہ دی سائیں کریمن فرمایو بچٹ کمرہ حدیث جا لفظ ہے نا بچٹ کمرہ کھچر جبریل کھنی آیو ان جی خرچین ان میں اللہ تعالی کائنات سجی جی خزانہ دی چابیو رب انہیں میں رکھائی پو جبریل اچھو تو یا رسول اللہ ہے خزانن جو چابیو یہ جگہ کھچرن جو مہارو سب کہاں جے ہتھ میں محبوب ہن میں جے کے خزانہ ہے نا سب او تاں دے حوالے خزانہ اللہ جان چابی او تاں کے تو دے رب تو فرمائے ہن کے ویرائن جو اختیار بو تو کے تو دے سبحان اللہ اے کائنات سجی مصطفی جی جنت مصطفی جی دولت مصطفی جی عزت مصطفی جی شہرت مصطفی وٹ اساں کے تکلیف دی تے مدینے والے سائیں دا سب کر پر مدینے والے سائیں مجھے سونے سردار لجپال نبی ہے پنج نیانی کے گھنو ڈاج نہ دینا پان کریمن اڑو ڈاج دینو جو غریب دے تڑے بچوے تو الحمدللہ ماں نبی جی سنت دے جے امیر وا تو جترو دئی تو سگے جب تڑے محبوب جی سنت تے عمل ہو گیا ائی رب کریم فرمایو تے تہاں جی زال کے مو تہاں جو ہن لباس لکم وانتم لباس لہن قرآن جی بی آیت سگوری میں رب کریم ارشاد فرمایا تو مو رب تہاں جی گھر واریوں کے تہاں جی لائے ہن لباس لکم وانتم لباس لہن ہنن زالن کے تہاں جی لباس بنایا ہوا تہاں کے وری انہاں جو لباس بنایا ہوا زال کے تہاں جو لباس بنائے تم تاں کے سالن جو لباس بنائے ان اتے ایک سمجھن دی گل ہے تے لباس ہمیشہ انسان پنجی پسند تے پائندا ہے لباس پنجی پسند مانی تے کا ملن دی گھر میں جے پٹھاں دی سب کھائی ویندا ہے چاچا ماں ماں سوٹر مسال وڈو راجا جو کچھ آیو سب کھائی ویندا ہے ائیں اللہ تاں کے بھلو کرے کدی مل ویاہ تے گاڑی ہکڑی میں چڑھیا تے سب ہی ہڑیا ویا ائیں بیو کو دنیا جو کم کار ہوندا سب کو ایک بے جی رضا دے تحت تھی وی تو جن میں کپڑا پائن جو وارو ہوندا تے انسان پنی پسند تے پائی مکھے اچھو رنگ وڑے تو ماں اچھو پائی کپڑے والے دکان تے ویندا تے چونڈے پسند کرے پانجی پسند وارو وگو وٹھندا پانجی پسند وارو رنگ وٹھندا بے کے جی پسند تے گھٹ مانو وٹھندا ہے گل سمجھ میں آیا رب تو فرمائے تے ظالمو تاں جی جو لباس بنائیو سب ہن لباس ہمیشہ پنی پسند جو وٹھو بنا پسند جے لباس مانو پائی دو مٹے دی پائی دو کو مزو نہیں ہن یاد رکھو انسان تے رنگن جو او سوچن فکرن جو اثر سن
انسان جي متا سوچ فکر جو اثر ٿيندو آهي رنگ روپ جو اثر ٿيندو آهي جگہ جو موسم جو الله تعالی بھلو کرے ماحول جو انسان جي طبيعت تي اثر پوندو آهي مثال گال کي سمجھائڻ لاءِ سمجھايان ته ڪو ماڻهو ڪنهن کي گار ٿو ڏي مثال ڪو بٿو لفظ ٿو ڳالهائي اڙي فلاڻا تنهنجو ته ايئن ٿو ڪيان فلاڻا گار ڏني هن ته لفظ ڳالهايا هن ته گار ڏني پر اها گار انسان کي مچرائي ڇڏي تان چنگا بھلا ويٺا هجو ڪير گار ڏي ته تان جي اندر ۾ ڪاوڙ پيدا ٿيندي بنیاد چھا تھا سمجھو تو لفظن میں اثر ہوا تا جی صحبت میں سنگت میں اثر نہ ہوندو جیسا سجی زندگی تا کے گزارنی ہے انہیں میں اثر نہ ہوندو ہانے جے کرے او تا کے مڑس ہو جے چوری ہے چندر جوڑے مائی ہو جے انہاں ٹری جی ہوندا ہی کری ہے او زو پی ما دا نکاح کرائے جے زندگی تا ہن چوکرے چوکری ہے گزارنی ہے ہن پڑی ہک بے کے وڑن کون تھا تو مائی ایکڑی ہوئی ڈاڈی حسین مجبین ان کے پیما پرن آیا ایکڑے اندھے سا ایکڑو ہو جے اندھو بیو ہو جے کارو اندھو نہ بلکہ کارے رنگ جو سو زال مرس کے چوتھا بدر تو بھی جنتی ماں بھی جنتی جی تو کے والا جبریل لتھو نہ بدھائی تو جنتی ماں جنت یو دی خوش خبری دی جی گال بد مدینے والے سائیں فرمایو جکو صبر کرے اوہ بھی جنت میں جکو شکر کرے اوہ بھی جنت میں سبحان اللہ ہاں تو کھے دسا تھی اللہ ہیڑو مڑ سن تھی وا تو تو کھے دسی صبر بھی کیا پئی ہاں تو سڑی تو جے صبر بھی کیا تو مکھے تو دسی تے اللہ ہیڑو مجھے منہ وری ہیڑی مائی ملیا شکر ہے ہاں تو شکر تو کریم صبر دی کیا پئی جنت میں قرآن میں اللہ فرمایا ہن لباس لکم انتم لباس لہن جڑے شادیوں کیو تے ایک بے کم پچھی جا چی پسند کرے او شادی کرنا ہو جو جو یہ زندگی تاں کے گزارنی ہے یا او ہکڑو ہکڑو منٹ ہکڑو ہکڑو لمحو جو کو گڈ گزرندو یہ تاں جی طبیعت تے اثر وچندو تاں جی فطرت تے اثر وچندو جڑے تاں کے اولاد تھیندو انہاں دے متھا اثر پوندو جے کو چوندا تے بار جلا ماں او پی پہری درس لا استاد بعد میں آ مرشد بعد میں آ بیا سب بعد میں اول ماو جو کو سکھاری دس مرن گھڑی تے وہ یاد رہن ہانے باڑو منڈڑو جو او دسے تے بابو اما بڑھندا پیا یو وری تا چھا دا سمجھو تو خواجہ کسر تھی کو جو کو بچپن میں اپنی ماو پی کے ایک میں میں روس دے دسے مار کڈھندے دسے جوتا ہندے پیو کے دسے ماو جو کرکر بدھے پی جی کر کر دسے اچھا تا سمجھو تے یہ بارڈو سٹھو تھی لو سبحان ایو وڈو دی ایو بھی یہی کم کندو جو کوئی نہ جو پی جو کوئی نہ جی ماں بھی کم کرے او چھا تھیندو جو تو جو گھر بنا خوش تجھے بچے جو گھر نہ خوش جی تو تو سال کے ماری تھی ہے تو جو چھوکرو بارن کے ماری ماں کے ماری دو سال کے ماری دو حضرت عمر سائیں وٹ ایکڑو مانو آیو اچے عرض کی یار یا امیر المومنین یو مجھے پٹرا مکے ڈاڈی مار کڈی گئی مکھے تے مارے تے پر پنج ماو کے ماریو دا کھڑی آیو تے حضرت عمر سائیں نے چھوکرے کے گھرائے جن مل آیو تے سائیں فرمایا تے ابا آیو چھو پنج پی ما کے ماریو تھی عرض کی یار او امیر المومنین بلا پی ماو جو کو حق ہوندو آیا نا حضرت عمر سائیں فرمایا ہاو حق تھیندو آ جی تا کیڑا سائیں کیڑو حق ہوندو آ سائیں نے فرمایا تا جن مل پٹر جمے تا نالو بھلو رکھے یو پی ماج جو حق آ جی سائیں ہنا نمو جو نالو رکھے وا کیرڑ ائی سائیں نے فرمایا
ارض کی سائیں پیو کیڑو حقا چی جن مل وڈڑو تھے تو ان کے سٹھی تربیت کر چی سائیں ماں تھوڑو وڈو تھیا تو مکھے ہتھ میں لٹھ دینی نہیں کی بکری نہیں ونی چا چی جن مل وڈو تھے پو سائیں کیڑو حقا سائیں فرما تو پو جن مل وڈو تھے تو ان کے سٹھے خاندان ماں سٹھی مائی سا پرنا ہے چی سائیں جے کا مائی کیر وٹھے کون پہ اوہا مکھے پرنا ہی تھی ہانے گال بدھو سائیں مکھے جو بچپن میں لٹھ رینا نائیں بکری رینا نو نگے وجی ماں پالی دو ست جنی مل بکری ویڑی پاندیوں بس سوٹی ہونا بکری کی ہانا دو سبا ہونا کے بڑی ٹھائی پاندیوں اج جو گھر موٹی ستا باپ و اممہ ایک بے میں ویڑھا نگا وہ بس سوٹی ہوں اممہ کے ہیں بس سوٹی باپے کے ہیں بڑی ٹھائی آلے ایسا تو سوٹ سمجھ میں آیا ہاں جے کو بچے دے سامو کیوں کندے وہ تجھے بچوں سکھا دو ہاں شادی تہاں اڑے خاندان میں کرائی جے دے گھوٹ کو آرہا ایک نمی ٹھائی نو تپو اگے ہم تو پٹر نسل تا اڑو پیدا دی دو انہیں کرے جے دے وہ نکاح تھی جے دے پسند وارو سی جے انہیں کا بعد میں نکاح میں جے کو داج لیجے تو وہ پہنی طاقت مطابق لیجے گھنے کھشٹکاں گھنن معاملاتن کھاں پنج پان کے محفوظ رکھے پنج پان کے بچائے کرز نہ کھڑے شادیہ میں مانو کرز کھڑ دائیں لے کھوے کھا جلا مانو نا کے راضی کرن جلا تاں خرچ کھن دو نا خدا جی عزت جو قسم مجھا مرشد کریم فرمان دائیں یہ ران جو گوشت کھٹے مانو نا کے کھا رہی دے نا چونہ دائیں میں لون گھٹا تریل سکھو کونے ران جو گوشت کھٹے کھا رہی دے کھنے میں مانو کھو چکو مانو نے گیڑے کھارن لا جے پتوں کندے مانو کدے بھی خوش کو نہ تھیلا انہیں کرے راضی کر تو مدینے سائیں کے راضی سبحان اللہ راضی کے جے اللہ کے راضی جے کو اخرت میں کم ہو جائے قبر میں کم ہو جائے ہم راضی کرن تو انہن کے مانو نے کے راضی کر اج دی اندے مانو نے کے رزق اللہ دے دے زندگی اللہ دے مانو تا دسو تے اللہ کا بھی خوش کو نہ تائیں اکھ پیرا ہے دسو تو صحیح نہ مانو پنے رب ماں راضی کرن ستاں کا کیڑا راضی تھی مانو نے کے دیکھارن لا شادی نہ کیو پنے جیو کے جیو خوش جہان سنی وجہ نہ جیو خوش جہان یہ پانچ جسم میں طاقت ہے بسم اللہ جترے میں ہے کرے چرے انہاں کا پو مدینے علیہ سائیں رجبال نبی جی جے کا سنت وا تے نکاح میں گھر واری جمل شادی تھے تھی نکاح تھے تو نکاح میں سہرو پڑ جائے حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک چھوکری کے پالیو انہوں نے نکاح تھے مسلم شریف جی روایت تھا چھوکری تھے حضرت بی بی عائشہ سائن پالیو وہ وجڑی تھی انہوں نے نکاح تھے جمل نکاح تھی سائن کریم باہر مسجد نبوی میں نکاح تھی جمل رخصتی جو ٹیم آئیو کوار کے ہی وٹی ہلیا ہوئے سائن کریم تک جن میں گھر آیا تو پوچھا کہ اندھے یو نیانی کے تھے شادی واری کوار کے تھے بی بی سائن آرز کے سائن انہوں کے تو گھوٹا رہا وٹی سائن جن فرما چھو انہوں نے ساں گرد یہ جو کوا سہرے پہنے واروں کون مکلے با سہرے پہنے واروں کون مکلے کوئی پڑو ہوتے بیٹھو سائن کریم فرما تاں تکڑا تکڑا ونیو ونی انہوں ساں گرد جیئے ونیم تھا کوئی سہرہ پڑھا تھا سہرو پڑھن ہانے سہرو بہ اساں وٹ ایڑو آد اللہ سے خوش کرے مائن کے چندی مہندی اول جی لانا گھرایا ہانے سجی سندھ میں مہندی ہن علاقے میں تھے ہانے وہ بیچارا لاڑ والا کلر میں پیا ہے دوری اول جی لاڑا گھرایا ارے اللہ جی بانی تو سہرو پڑھتا کو سولو پڑھتا سو سہرو پڑھتے تو شریعت وارو طریقت وارو انہیں ماں دھولائی دکڑ دھمچر یہ نہ کہ جو بلکہ مجھے تانکے جنگے یاد سکھو محبوب جی بلا پیو نہ تو نات تا پڑھی سکو تھا نا
مني ميار ساجي تاس پڑھو محبوب ان کری مني کے یاد کرو تا محبوب تے بلا پیو نہ تھا درود تو پڑھی سکو سر سب گجی ائی درود پڑھی ان کے توار کے موکلیو پنے مرس سا ایک بے میں ملان مال درود شریف وے سب گجی پڑھو تا او کھوٹ کوار تے درود جے سب کی رحمت وسو سبحان اللہ ہن تے گھنو سبق تھی ہلیو الا کدا تے یاد پوندو وری کدی پیو تھیو تا انشاءاللہ ودی کے تان کے بدھائیں گے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين آمين برحمتك يا رب اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين يا إلهي ومولاي إن غور توار کے ذمے میں محبت و الفت و چاہت و عطا فرمائے آمین اے مولا ہن گھوٹ ایں توار کے ذمے میں یہ محبت و عطا فرمائے جیے حضرت سیدنا آدم علیہ الصلات والسلام اما حوا جی محبت تو پیدا فرمائے آمین اے مولا ہن گھوٹ ایں توار کے ذمے میں یہ محبت و عطا فرمائے جیے مدینے والے سائیں اما خدیجۃ الکبرى اما عائشۃ الغمیرہ جو محبت تو پیدا فرمائے آمین اے مولا ہن گھوٹ ایں توار کے ذمے میں یہ محبت و عطا فرمائے
جيئے مولا علی ۽ اما فاطمہ الزهرا جي محبت تو پیدا فرمائي آمين اے منجا مولا ان چھنے جي مٿا رحمتون وسا ان گھوٹ کي ان کنوار کي ان خاندان وارن کي شاد ۽ آباد فرمائي آمين اے منجا مولا مدینے وارے سائیں جي صدقے لجپال نبی جي صدقے ان شادی میں جيڪي به شريك ٿيا آهن هر هڪ جي دل جو جائز مرادون پوريون فرما آمين منجا مولا گھوٽ جي والدين کي شاد ۽ آباد فرما آمين کنوار جي والدين کي شاد ۽ آباد فرما آمين منجا مولا ان گھوٽ ۽ کنوار کي حادثن کان برائين کان بيمارين کان هر طرح جي آفتن کان پنهنجي حفظ و امان ۾ رکھجا صالح صدورا بچڑا عطا فرمائجا نیک نسل عطا فرمائجا اے منجا مولا ہن جي نسلن کي قیامت تائين مصطفیٰ جو عاشق ۽ مستانو بڻائجا اے منجا مولا مدینے واري سائين جي صدقي اڄ هنن سنت مطابق جيڪو نکاح ڪيو آهي منجا مولا محبوبن کریمن جي صدقي هن منوا ۾ هن شرطي نکاح ۾ جيڪي به شريك ٿيا آهن هر هڪ کي ان جي دل جي خواهش واري مراد پوري فرمائي آمين اي منجا مولا مديني واري سائين جي صدقي تون اسان جو تي اسان کي پنهنجو بڻا آمين اي منجا مولا جيڪي قرض وارا آهن انهن جا قرض لا جيڪي بيمار آهن تن کي شفا کامله عطا فرما جيڪي بي اولاد آهن تن کي صاحب اولاد بڻا جن کي پٽ ناهن انهن کي پٽ عطا فرما جن کي نياڻيون ناهن انهن کي نياڻيون عطا فرما بي روزگارن کي حلال روزگار عطا فرما روزگار وارن جي روزگارن ۾ برڪتون عطا فرما اي منجا مولا هن علائقي جي مٿان پنهنجون رحمتون برڪتون وسار هتان جي زمينن کي آباد بڻائي هتان جي فصلن کي آباد بڻائي اي منجا مولا اسان جي اناجن کي برڪت وارو بڻا اي منجا مولا هتان جي ڳوٺ وارن کي شاد ۽ آباد فرما اي منجا مولا هتي جيڪي به گھر آهن انهن ۾ پنهنجون رحمتون وسار جيڪي به رهڻ وارا آهن هر هڪ جي دلن ۾ هڪ ٻئي ۾ محبتون الفتون پيدا فرما جيڪو گھريو سين سو عطا فرما جيڪو نه گھري سگيا سين سو بي عطا فرما صلي الله تعالى على حبيب شوارا اندر شوارا تو بيرا آيو شادی جي تقریب جي سائیں گھوٹ توکي آ مبارک او توکي مبارک تے ابے کي مبارک سبحان زندگي ۾ پهريون دو هو ڪهڙو ڪاج ۾ تو پڙا سر او برتر ڀاگ نصیب جي سائیں گھوٹ توکي آ مبارک او خوشي جا خالق ڏينه ڏيکاري او مالڪ مهر جا موقعو ملاوي مدني مٺڙي مجيب جي گھٽ توکي آ مبارڪ او ابو امڙ ٿا خوشيون ملهائن او دوست پري توکي ڀاڪر پائن او ابو امڙ ٿا خوشيون ملهائن مائٽ مٽ ٿا خوشيون ملهائن
دوست پیری تو کھے بھاکر پائن اڑے حسب حسیب جی گھٹ تو کھے یا مبارک واہ بھنا تجا بھاگ بھلیرا ادا واہ بھنا تجا بھاگ بھلیرا او اتھائی مٹر مائٹ پیارا آیا هر هك عزيز قريب جي گھٹ تو کھے آہ مبارک سبحان اللہ او مجھے مرشد دل بر سائن جي دعا تھئی دم دم اللہ گھٹ تو کھے مو فقیر جي تھئی ادا دعا دم دم شاد ہو جی شہن زور تو ہر دم اللہ شاد ہو جی شہن زور تو ہر دم هر هك يار لبيب جي گھٹ تو کھے آ مبارك ادا تا سبني جانين کي مبارك خير مبارك دعا ڪيو الله تعالى انهن کي شاد يا بار نو شاد کي مبارك نو شاد جي ابي کي مبارك آمين مبارك ماءُ کي مبارك سس کي مبارك سوري کي مبارك خير مبارك چاچن مامن کي مبارك هل ڪو ماما اچو چاچا ماما تو رهي جي جو انهن کي مبارك مبارك بابا رگو ہٹ اٹھے نہ پو بابا ہاں تو اچ